नादरीन अस्सलाम वालेकुम, आदाब। आज एक नए मौजू के हवाले से हम आपके सामने आए हैं। आप जानते हैं कि अरब दुनिया के एक अहम मुल्क शाम या बिलादुश्शाम या उसे अंग्रेजी में सीरिया कहा जाता है, वहाँ पर इनकलाब आया है। अब ये इनकलाब जो है फौजियों के ज़रिए नहीं बल्कि जो है जो बाकी अनासिर थे, जो मिलिटेंट ग्रोह थे, उनके ज़रिए आया है, लेकिन उसमें कोई ज़्यादा खून-खराबा नहीं हुआ है। आप चंद माह पहले आपने सुना था हमारा जो हमसाया मुल्क है, बांग्लादेश, वहाँ पर भी इनकलाब आया, वहाँ पर भी एक डिक्टेटर को राह फरार इख्तियार करना पड़ी और एक किसी और मुल्क में जाके पनाह लेना पड़ी। आप जानते हो किस मुल्क में पनाह लिए, वो हमारे मुल्क में आके पनाह ले रखी है उस खातून वज़ीर-ए-आज़म जो वहाँ उस मुल्क की थी, बांग्लादेश की थी। यहाँ भी सीरिया में भी आप जानते हैं कि वहाँ के जो डिक्टेटर थे बशार अल असद साहब, उन्हें जो है अभी जो खबरें आ रही है उसके मुताबिक उन्होंने रशिया में पनाह ली है। तो आप जानते हैं कि सीरिया जो है एक बहुत ही अरब दुनिया का एक अहम मुल्क है, एक तारीखी मुल्क है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से ये कहा जाता है कि वो जब तिजारत करते थे तो दमिश्क जाया करते थे। यानी इसके बड़े जो है तारीखी जो है रिश्ते हैं इस इलाके के और इसे अंबिया की सरजमीन भी कहा जाता है। और सुरियानी जो ज़बान है जिसमें बाइबल उतरी थी, वो उसी से जो है सीरिया बना है, सुरियानी ज़बान के नाम से ही। तो मैं ये बताना चाह रहा था कि वहाँ पर जो है कम्युनिस्टों का जब गलबा हुआ सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो हिस्से बखरे हुए अरब दुनिया के, तो बाद जो अरब इलाके थे, इराक है आपका, सीरिया है और आपका मिस्र है, वहाँ पर जो है कम्युनिस्टों का गलबा हुआ, इश्तराकियत का गलबा हुआ। तो यहाँ पर बास नाम की एक जमात थी जो कम्युनिस्ट नजरियात के मुताबिक काम करती थी, लेकिन वो पूरा एक डिक्टेटराना निज़ाम था, आमिराना निज़ाम था। इससे पहले जो है आप जानते हैं कि बशर अल असद से पहले हाफिज असद हुक्मरान रहे, वही उनका भी तर्ज हुक्मरानी आमिराना था और बहुत ही सफाकाना था। उनके ज़माने में 50,000 से ज़ायद लोगों को हलाक किया गया और बशर अल असद जब 2000 में जो है ये उनके वालिद के इंतकाल के बाद इनको जब वो बनाया गया, सदर बनाया गया, उसके बाद जो है आप जानते हैं कि 2011 में इनके खिलाफ भी जो है लोगों में जो है जज्बा जो है अरब स्प्रिंग शुरू हुआ था, तो इनके खिलाफ भी जो है लोगों में एक जज्बा पैदा हुआ कि भाई यहाँ पर भी जमहूरियत आना चाहिए, जिस तरह मिस्र में हो रहा था, ट्यूनिस में हो रहा था। तो लेकिन इन्होंने जो है पुरअमन मुजाहिरों को जमहूरी अंदाज में जो मुजाहिरे हो रहे थे उसको बड़ी बेदर्दी से, बड़ी कुव्वत का इस्तेमाल करके कुचल दिया और हजारों लाखों लोगों को जो है जेलों में डाल दिया। तकरीबन बताया जाता है कि अब तक जो है 2011 से लेके 2024 तक 5 लाख अफराद इस खून रेजी में जो खाना जंगी वहां पे जारी थी उसमें हलाक हुए और तकरीबन 60 लाख के करीब जो है लोगों को जो है अपना मुल्क छोड़ना पड़ा, अपनी जान बचाने के लिए दूसरे मुल्कों में पनाह लेने पड़ी। बहरकाइफ जालिम का इख्तिताम हो चुका है, वो अपने अंजाम को पहुंच चुका है। इसी हवाले से हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है तुर्की के दारुल हुकूमत अनकरा से जनाब मोहम्मद ओज़तुर्क साहब, जो एक वहाँ के नामवर जर्नलिस्ट है, मशहूर सहाफ़ी है और एक बड़ी खबर एजेंसी से वाबस्ता रहे हैं। इसी के साथ दिल्ली में मौजूद है डॉक्टर तस्लीम रहमानी साहब, जो अक्सर और बेशतर उस इलाके में जाया करते हैं, वहाँ के हालात का जो है वो बचश्म खुद जायजा ले चुके हैं। कई मौके पर वो जाते रहे हैं और जो उनका एक ताल्लुक जो है ये भी है कि वो समाजी और सियासी लिहाज से बड़े सरगर्म है और उनकी एक तंजीम भी है मुस्लिम पॉलिटिकल काउंसिल ऑफ इंडिया, जिसके वो चेयरमैन हैं। तो मैं इन दोनों मेहमानों का सबसे पहले इस्तकबाल करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ कि उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। पहले मैं हमारे मोहम्मद ओज़तुर्क साहब से चाहूंगा वो इस सीरिया की जो सूरत हाल, जो डेवलपमेंट्स हो रहे हैं वहाँ पर किस तरह से अचानक जो है यानी इधर एक तरफ जो है इसराइल की बमबारी जारी है गजा में, और जो है सीरिया जो वहीं उससे लगा हुआ है, इसराइल का जो है सरहदी मुल्क है, गोलान की हाइट पर उसने कब्जा कर रखा हुआ है, सीरिया का जो एक पार्ट है, तो वहां पर ये अचानक तब्दीली कैसे आई? क्या आपके ख्याल में क्या क्या वजूहत क्या रही?
बहुत शुक्रिया अब्दुल बारी साहिब आपको और नाजरीन को मैं सलाम पेश करता हूँ। सीरिया की जो मुश्किल और प्रॉब्लम है वो आप उसकी बैकग्राउंड बता दिया। 2011 में जब वो अरब स्प्रिंग था वो सीरिया तक पहुंचा था, लेकिन चून उधर एक आमरीत था, इसी वजह से एक जो सीरिया की स्प्रिंग एक सिविल वॉर में चेंज हो गया और पता नहीं कितना दोनों तरफ से वो कत्ल किया गया, वो शायद टेंस ऑफ थाउजेंड से। लेकिन मेरा ख्याल में 2016 में उधर नफूस रखने वाला 3 मुल्क जो कि तुर्की और रशिया है और ईरान है, कि इनमें से 2 असद के साथ था और तुर्की जो असद के मुखालिफ था, अपोजिशन था, उनके साथ था। और वो ये दोनों मुल्कों के बगैर तुर्की के लिए सूर्य की खास एक अहमियत है, वो ये है कि हमारा तुर्किया और सूर्य की और शाम, आप शाम कहते हैं, हम सूर्य की कैपिटल को शाम कहते हैं और आप सूर्य को शाम कहते हैं। शाम से हमारा 910 किलोमीटर बॉर्डर है, कि अगर उधर कोई थोड़ा सा चीज हो तो तुर्की पर वो असरात रखता है। इसीलिए तुर्की के लिए भी ये बहुत एक मुश्किल बात बना। और इसी सिलसिले में जब सिविल वॉर रवान था, तुर्की में तकरीबन 5 मिलियन, वो आधा करोड़ बनता मेरा ख्याल में, वो रेफ्यूजी तुर्की में पहुंचा। और ये तुर्की के लिए एक बोझ था। तुर्की अपने जो रिसोर्सेस से, हालांकि यूरोप से इधर उधर से भी कुछ आया, लेकिन अपने रिसोर्सेस से इसको तहम्मुल किया। एक बोझ था तुर्की के लिए। और इनसे खतरनाक बात यह था कि ये बॉर्डर की उस तरफ में जो कुछ हो रहा था वो तुर्की के लिए एक नेशनल सिक्योरिटी इशू था। इसीलिए तुर्की इसमें इन्वॉल्व हो गया और उधर की यूनाइटेड स्टेट्स के साथ, यूनाइटेड स्टेट्स भी इसमें था, मैं भूल गया नाम जिक्र करने को भूल गया। फ्री सीरियन आर्मी के नाम से एक आर्मी बना दिया गया, वो असद के खिलाफ जंग लड़ा। उसके बाद में वो तब्दील हो गया सीरियन नेशनल आर्मी, वो अभी भी है। और तुर्की की एक तकरीबन 3 मिलिट्री ऑपरेशन रहा। तुर्की ये चाह रहा था कि एक बफर जोन, जिसके जो उम्र तकरीबन 30-40 किलोमीटर हो, और उसमें तुर्की में आने वाला जो मुहाजिर था वो उधर चले जाए और एक बफर जोन उधर बन जाए। लेकिन ये मुकम्मल नहीं हो सका, क्योंकि तुर्की के मद्दे मुकाबिल रूसिया भी था, रशिया और अमेरिका भी था, क्योंकि हमारा एक पीकेके के नाम से एक टेरर इशू है। अल्हम्दुलिल्लाह अभी तुर्की के अंदर ये पीकेके की प्रॉब्लम, टेररिस्ट तंजीम पीकेके की प्रॉब्लम खत्म हो गया तकरीबन। लेकिन इराक और सूरिया में उनकी ब्रांचेस है और अमेरिकी फौज की मदद से अभी तकरीबन 30% जो सूरिया की टेरिटरी है उसमें यह काबिज है, जो तुर्की के लिए एक नेशनल सिक्योरिटी प्रॉब्लम है। लेकिन तुर्की के मद्दे मुकाबिल यूनाइटेड स्टेट्स है। इसके बावजूद तुर्की रशिया से भी बात किया और यूनाइटेड स्टेट्स से भी बात किया और अपने बफर जोन तकमील करने के लिए, लेकिन अब तक कुछ नहीं हुआ। हालांकि
ट्रम्प की वो पहली दौर था, उसमें ट्रम्प ये कहा था कि हम अपनी जो फोर्सेस है सीरिया में इसको विथड्रॉवल करूंगा, लेकिन वो नहीं हो सका क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट, यूनाइटेड स्टेट्स की एस्टेब्लिशमेंट इस पर राजी नहीं था. अभी वो उधर है. शायद इसी सिलसिले में तुर्की और ट्रम्प की रवैये कैसा होगा, ट्रम्प की जो पॉलिसीज के साथ वो पता चल जाएगा. लेकिन मुझे ये खदशा है कि जो ऑपरेशन इतना तेज हो गया, जैसा कि इसकी सिमिलरिटी तालिबान की जो पहली में भी ऐसा हुआ था, दूसरा में भी ऐसा हुआ कि वो बहुत जल्द आ गया और काबुल पर कब्जा किया पहली बार, और दूसरा बार भी ऐसा हुआ. उसी किस्म की एक चीज है. शायद इसके पीछे मुझे कोई मजबूत मालूमात नहीं, लेकिन मेरा ख्याल और खदशा ये है, तुर्की और रशिया, तुर्की और यूनाइटेड स्टेट्स के दरमियान शायद कुछ तफाहुम हो गया हो. इसको मैं इधर से अभी जो कुछ नजर में आता है मालूम होता कि जो अपोजिशन है असद के तोपुल किया ना, उसने रशिया को एक गारंटी दिया कि भाई आपकी जो मिलिट्री बेसिस है और आपकी जो डिप्लोमेटिक मिशन है वो अमीन पर है और हम इसको हिफाजत करेंगे. कि इससे ये पता चलता है कि असद के बाद फिर रशिया की जो बेसिस है वो रहेगा, और यूनाइटेड स्टेट्स की जो अप्रोच है इसे जो इनकलाबी लोग है उससे वो ये कहता कि भाई इससे हम शायद तामुल करें, और जो मिलिट्री फोर्स है वो पहले जबहतुन नुसरा था, फिर जबहत फतह शाम हो गया, फिर उसको हैयत तहरीर शाम पर इसकी नाम चेंज कर दिया. उनको भी टेरर लिस्ट से निकालने की शायद अमेरिका, यूनाइटेड स्टेट्स की शायद कुछ चीज होगा. तो इसमें शायद इसको ज्यादा बात करेंगे. अब तक ये एक इंफ्रास्ट्रक्चर हुआ हमारा, वो बैकग्राउंड हुआ, एक हमारा बात करिए. इसमें रशिया की पोजीशन क्या होगा, तुर्की की पोजीशन क्या होगा, इसराइल की पोजीशन क्या होगा, इसमें फायदा लेने वाला कौन है, खसार देने वाला कौन है, इसको इंशाल्लाह हम बात करेंगे. अच्छा, अभी मैं अब जो है हमारे डॉक्टर तस्लीम रहमानी साहब के पास आता हूँ. डॉक्टर तस्लीम रहमानी साहब, आप अक्सर जाया करते हैं, शाम की सूरत हाल से भी आप अच्छी तरह से वाकिफ हैं, लेबनान का भी दौरा करते हैं, तुर्की का भी दौरा करते हैं. आप जरा हाफिजुल असद और ये बास पार्टी की जो दौर इख्तियार रहा, तकरीबन 53 साल का रहा. उनके बाप ने जो तकरीबन 29 साल हुकूमत की और ये 24 साल तक हुक्मरान रहे, और जी जी इस पर जरा रोशनी डालिए. तस्लीम रहमानी. हाँ, देखिए, शाम में तो जमहूरियत रही नहीं. ये तो हम तो 50 ईयर्स की बात कर रहे हैं, लेकिन सही मानों में देखिए तो ये जब हाफिजुल असद 1963 में इन्होंने टेक ओवर किया था, वहां पर जो एयरफोर्स है उसके चीफ की हैसियत से, और उसके बाद से ही वो पॉलिटिक्स में भी सरगर्म हुए. और कितना बड़ा कत्लेआम, दो वहां बगावतें उनके जमाने में हुई, उनकी सरकार के खिलाफ, उनकी आमरियत और डिक्टेटराना रवैये के खिलाफ. और उसमें जिस जुल्म और बर्बरियत के साथ उन्होंने उन बगावतों को कुचला है, लाखों लोग उसी वक्त शहीद हो गए थे वहां. उसके बाद फिर हाफिज अल असद के बाद जब 2000 में बशर अल असद आए, तो वही डिक्टेटराना रवैया उनका भी जारी रहा. यानी वहां बाहर से आने वाले लोगों को बहुत तेजी से चेक करना, कोई अखबार वहां आजाद नहीं था, लोग एक दूसरे से बात करते हुए भी डरा करते थे. इतना सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस का वहां इंतजाम था. रोजगार के जराए बहुत महदूद महदूद थे. करेंसी वहां कभी भी स्ट्रांग होके रह नहीं सकी इस पूरे 50 साल के अरसे में. और उसी के खिलाफ जो 2011 में जो आपने और मोहम्मद उस्तुर्क साहब ने जिक्र किया, अवामी तहरीकें खड़ी हुई 17 अरब ममालिक,
ان میں سے ایک سیریا بھی تھا، وہ تیونس میں کامیاب ہو گئی، وہ ایجپٹ میں کامیاب ہو گئی، لیکن دمشق کے برابر میں جو صوبہ درا ہے وہاں کس بربریت کے ساتھ اس کو کچلا گیا، اس کی کوئی مثال نہ تو ہم نے مصر میں دیکھی نہ ہم نے تیونس میں دیکھی، بلکہ وہاں کے حکمراں فرار ہو گئے، لیکن بشار الاسد نے فرار ہونے کی بجائے وہاں پر قتل عام مچایا، اس کے نتیجے میں آپ دیکھیے بڑا محتاط فگر جو آپ دے رہے ہیں 5 لاکھ لوگ اور 50 لاکھ لوگ کی جو ترکی میں رہ رہے ہیں، اس کے علاوہ 2.25 کروڑ کی پاپولیشن ہے ترکی کی، 2.25 کروڑ تھی 2011 کے آس پاس میں، 1 کروڑ لوگ اس میں افیکٹڈ ہوئے، یعنی اراؤنڈ 40% آف سیرین پاپولیشن واز افیکٹڈ، یا تو وہ قتل ہو گئے یا ان کو ڈسپلیس ہونا پڑا ملک کے باہر یا ملک کے اندر اپنی سرحدوں پر۔ میں نے وہ کیمپ دیکھے ہیں جو ترکی اور سیریا کی سرحدوں پہ، جیسے عتیف کا کیمپ ہے، تا حد نظر سفید خیموں کا شہر دکھائی دیا، آپ نے بھی دیکھے ہیں، آپ نے باری صاحب خود بھی 2015 میں ان کیمپس کا مشاہدہ کیا ہے، کتنے بڑی تعداد وہاں سے ڈسپلیس ہوئی، بڑے بڑے روسا 7,000 7,500 سال پرانے شہر ملبے کے ڈھیر میں تبدیل ہو گئے۔ میرے پاس ان کی ساری تصویریں موجود ہیں، میں نے خود وہ تصویریں وہاں لی تھیں کہ اور لوگ جو ہے بالکل بڑے بڑے رئیس جو ہے کیمپ میں کھڑے ہو کے ایک وقت کی روٹی کے محتاج ہو گئے۔ تو یہ ایک صورتحال حافظ الاسد اور پھر ان کے بیٹے بشار الاسد کے زمانے میں ہوئی، حالانکہ آپ سیریا کو دیکھیں تو وہاں جو ان کا جس فرقے سے تعلق ہے، نصیری علویائٹس بھی کہتے ہیں، علوی، یہ علی کو خدا ماننے والے لوگ ہیں، ان کو اسلام نے خارج از اسلام، تمام فرقوں نے، شیعوں نے بھی اور سنیوں نے بھی ان کو خارج از اسلام قرار دے رکھا ہے، اور ان کی تعداد پورے شام میں محض 12% ہے، صرف 12%، اور اس 12% نے آرمی کو پر پورا اپنا کنٹرول رکھا اور باقی ایڈمنسٹریشن پہ دوسرے لوگوں کو انکلوڈ کیا۔ تو یہ 12% لوگ وہاں قتل عام مچائے ہوئے تھے اور لوگوں کو بے گھر کر رہے تھے۔ اس حیثیت سے یہ انقلاب ان کی امیدوں اور امنگوں کا آئینہ دار بن کے اچانک سامنے آیا ہے۔ یہ وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ کل سیریا میں عوامی طور پر جشن منائے گئے، اور جو قید خانے سیدنا کا قید کو ہی کہتے ہیں، سیدنا کا قید خانہ کھولا گیا، ہزاروں لوگ جو وہاں آدھی صدی سے جیل میں تھے اور غیر انسانی زندگی جی رہے تھے، جن کا جرم صرف یہ تھا کہ وہ جمہوریت چاہتے تھے اور عوامی سرکار چاہتے تھے، صرف اس جرم میں وہ قید و بند 50 سال انہوں نے قید و بند کی صحبتیں وہاں سہی ہیں۔ اور ڈاکٹر سلیم کا قتل تو آپ کو یاد ہوگا کہ وہاں پر ان کی ماں نے جب مطالبہ کیا کہ میرے بیٹے کو رہا کرو اور میں بیٹے کو لیے بغیر نہیں جاؤں گی، تو 2 دن کے بعد بیٹے کی لاش ان کے حوالے کر دی گئی کہ لو اسے لے جاؤ، اور اس کے بعد ہندوستان میں کہا گیا کہ یہ تو ہندوستانی تھے اور ان کی لاش مانگنے کا ہم سے مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ یہاں سیریا کے سفیر نے اعلان کیا، اس وقت میں نے ان کو چیلنج کیا تھا کہ مجھے بتائیے وہ کون سے فون نمبر ہیں جن سے آپ سے مطالبہ کیا جا رہا ہے، تو ایک دن بعد پھر انہوں نے معافی مانگ لی تھی۔ تو ہندوستان کے مسلمانوں کو بھی انہوں نے ٹیررسٹ کہنے کی کوشش اس وقت کی تھی۔ تو ان ظلم و ستم کا ایک حد تک وہاں خاتمہ ہوا ہے، لیکن بہرحال یہ تبدیلی بہت حیرت ناک ان معنوں میں ہے کہ اچانک یہ 10 دن میں رونما ہوئی، اور سیریا کی فورسز نے کوئی زیادہ مزاحمت نہیں کی۔ روس کا جو بہت بڑا اسٹیک وہاں رہا ہے اور اب بھی ہے، جو محمد ازترک صاحب نے کہا، ان فوجوں نے بھی مزاحمت نہیں کی، ایران کی فوجوں نے بھی مزاحمت نہیں کی، حزب اللہ کے جو مورچے وہاں قائم تھے نارتھ سیریا میں، وہ بھی ڈیزرٹ کر چکے تھے 15 نومبر کے بعد 1 مہینہ پہلے۔ تو یہ جو سیف پیسج ان اپوزیشن فورسز کو دیا گیا ہے افغانستان کی طرح، یہ حیرت ناک بھی ہے اور بہت سارے سوالات اپنے دامن میں لیے ہوئے ہیں۔ آپ نے علوی فرقے کا تو خاص طور سے تذکرہ کیا، میں بھی جانتا ہوں، آپ نے بھی دیکھا لبنان میں کس طرح وہ شامی بچے جو ہے جو سنی ہیں، وہ کس طرح سے ان کو جو ہے کام کرنا پڑتا ہے، مزدوری کرنا پڑتا ہے، یعنی وہ مراد یافتہ طبقہ تھا وہاں کا۔ یہاں ہمارے پاس جیسا پیدائش مراد یافتہ طبقہ ہے، ویسے ہی
आजीवी तौर पर जो है मुआवजा याफ्ता था पैदाइशी तौर पर, वो सब भी जो है मजे लूट रहा था, इख्तिदार के मजे लूट रहा था, ये तो आप सब जानते हैं। बहरकैफ ये जो है, मैं आप दोनों से भी जानना चाहूंगा, पहले ओस तुर्क साहब से और फिर आपसे, कि ये जो अचानक जो हुआ, जैसा रीरन है, अफगानिस्तान का रीरन है, अफगानिस्तान में जैसा हुआ बिल्कुल उसी वही तस्वीर जो है यहाँ सीरिया में भी नजर आई। तो इसमें जो है ये कहा जा रहा है कि जो आईएस था, दाइश जो था, वो जालिम ग्रोथ था, उससे इनके डांडे मिलाने की कोशिश की जा रही। क्या इनका कोई ताल्लुक दाइश वगैरह से है? क्योंकि अवाम ने जिस तरह से इनको इस्तकबाल किया है, जो वहां पे जश्न के मनाजिर नजर आ रहे हैं, खवातीन देखिए, बच्चे देखिए, बूढ़े देखिए, सब जो है हर इलाके में शाम के, ऐसा नहीं है कि कोई एक इलाके में जो है तो जश्न मनाया जा रहा है। तो कहीं आपको लगता है कि ये इनका कोई दाइश से कनेक्शन है या फला से कनेक्शन है? और जो जोलानी साहब है, अबू अब्दा, उनका क्या किरदार है? वो जो एक सरगर्म जो है लीडर उभरे हैं। पहले मैं ओस तुर्क साहब से चाहूंगा। ठीक है जनाब, इससे पहले एक लास्ट मिनट वो सीरीज से एक खबर है, उसको मैं आपको सुना दूं। पहली बात ये है कि उसने कोई रेवेंशिस्ट इक़दाम को मैंने किया है, और उन पर अगर कोई ने इन पर इक़दाम किया तो 1 साल तक उनको कैद की सज़ा दिया जाएगा। पहली बात ये है। और दूसरा बात ये है कि ख़वातीन की लिबास पर कोई किसी को मुदाखला इंटरफेरेंस नहीं होना दी जाएंगे। और रोटी के बारे में भी शायद रोटी की कोई कमी है, राशन बना दिया गया है कि हर फैमिली के लिए उसने एक मबलग बता दिए, इस हद तक वो रोटी वो खरीद कर सकेंगे। आपकी सवाल के बारे में ये कहना चाहिए कि जोलानी अबू मोहम्मद हुसैन जोलानी नाम, ये तो सूरी की आदमी है और उनकी रियाज में तवल्लुद हुआ है, लेकिन इराक में उसने अमेरिका के खिलाफ जंग किया है। और उसी वक्त अमेरिका में जंग करने वाला अल-कायदा और उनके जो लीडर था, अभी नाम मुझे याद नहीं आया, अबू मुसअब ज़रक़ावी, उनकी इनसे ताल्लुक था। और उसके बाद ज़रक़ावी को अमेरिका कत्ल करने के बाद और जो आईएस मोसुल पर कब्जा किया था, कब्जा करने के बाद इसको, और ये भी याद में रखना चाहिए कि जैसा अबू बकर बागदादी आईएस के जो लीडर था, अमेरिकी जेल में रहा था, ये भी जोलानी भी तकरीबन 6 साल तक अमेरिकी वो जेल में रहा है। और उसके बाद और ये आईएस मोसुल पर कब्जा करने के बाद इनको सूरिया को, शाम को उधर असद के रेजिम के खिलाफ जंग करने के लिए भेजा गया। तो उसी वक्त पहले तो आईएस से अल-कायदा से इर्तिबात था, उन पर बियात किया था, लेकिन बाद में वो अपने इंडिपेंडेंस ऐलान किया आईएस अल-कायदा से। तो जोलानी जब सीरिया आया, वो आईएस की तरफ से आया, वो दाइश की तरफ से आया, लेकिन 1 साल बाद 2012 में सीरिया में आया। और 2013 में वो कहा कि मैं अभी आईएस से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, वो अल-कायदा बियात किया। 2016 में अल-कायदा से भी वो फारिग हो गया और कहा कि हम सूरी वाला है और सूरिया के लिए हम वो लड़ रहे हैं, जंग कर रहे हैं, वो उनके लिए लड़ेंगे। और नाम भी वो चेंज कर दिया। वो पहली बार सूरिया में आने के बाद नुसरतुन अल-जबहतुन नुसरा को वो एस्टेब्लिश किया था। अल-कायदा से रुखसत होने के बाद अपने नाम जबहत फतह शाम से तगयीर किया
اور اس سے ایک سال بعد دوبارہ نام چینج کیا اور آج کل کی جو نام ہے ہیئت تحریر الشام، ہیئت تحریر الشام. جی اور اگر آپ کو یاد ہو جو رژیم اسد کی جو رژیم اور ان کی حامی روس اور ایران کی سپورٹ سے الیپو پر ان کو قبضہ ہوا تھا، تو سارا جو اپوزیشن والا ملٹری جو آرمڈ ملیشیاز تھا وہ ادلب گورنریٹ میں جمع ہو گیا، ادلب گورنریٹ. اور اسی سلسلے میں آستانہ میں ترکیہ، ایران اور راشیا کی ایک ایگریمنٹ ہوا اور اس کو ڈی ایسکیلیشن زون بنا دیا گیا ادلب کو. تو اسی ٹائم سے اب تک وہی لوگ اس میں جولانے بھی اور دوسرا فیکشنز بھی ہیں، ایک ادارہ بنا دیا. تو وہ تقریباً 4-5 سال سے اس کو چلا رہا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی صفوف کو توحید کرنے کے لیے بھی کوشش کیا اور ان کو ایک ادارہ تھا اور میں اس کو ایک مائکرو اسٹیٹ کہتا ہوں، ادلب مائکرو اسٹیٹ. اور وہ اسد سے لڑنے کے لیے تیاری کر رہا تھا. تو ہمیں یہ پتہ ہے کہ تقریباً 1 سال سے قریب ان کی تیاری تھا اور سوریہ کے اندر وہ فاؤنڈیشنز بدل گیا اسرائیل کی لڑنے کی وجہ سے، کیونکہ حزب اللہ تھا. یہ آپ کو پتہ ہوگا کہ حزب اللہ سوریہ میں ایک مذہبی جنگ لڑا اور اسی کی وجہ سے جو اہل سنت میں ان کی شاندار استقبال تھا وہ ختم ہو گیا. اور جب 7 اکتوبر میں حماس کی جو آپریشن ہوا اس کے بعد حزب اللہ حماس کو سپورٹ دیا. لیکن اسی سلسلے میں اسرائیل کی جنگ سے وہ کمزور ہو گیا اور اپنی جو ملیٹنٹ تھا اس کو واپس بولا لیا. ایک طرف یہ ہو گیا اور دوسرا طرف راشیا کی اوکرائن کی جنگ تھا اور وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ اوکرائن کی جنگ ختم ہو جائے گا شاید 1-2 ہفتہ میں، لیکن اب تک وہ ختم نہیں ہوا اور ان کے حالات پہ اچھا نہیں. اسی لیے وہ اپنی یوکرین کی جبہے پر فرنٹ پر اس نے اپنی فوکس بنا دیا. تو ان کی بھی اثرات سیریا میں کمزور ہو گیا. ایران بھی ایسا تھا، حزب اللہ کے ساتھ اسرائیل سے وہ ایک ضمنی تسد جنگ لڑ رہا تھا، وہ بھی کمزور ہو گیا. اور اسی کے ساتھ ساتھ ان کی تیاری ہو گیا اور اسی ایک فاسٹ ٹریک میں ہم یہ دیکھا کہ الیپو سقوط ہو گیا، الیپو ان کے ہاتھ میں آ گیا اور حما اس کے بعد ہومس اس کے بعد. تو یہ صحیح سوریہ کے اندر جو لوگ اسد کو سپورٹ دی رہا تھا وہ کمزور ہو گیا، لیکن ان کی بھی اپنی تیاری تھا. اور میرا خیال میں آپ کو بتا دیا ترکی اور راشیا، ترکی اور امریکہ کی کچھ ایگریمنٹ کے بعد اسے جو پروسیس تو بہت سپیڈی ہو گیا. امپیٹس ملا اس کو. جی اچھا تسلیم رحمانی صاحب، آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ جو جس طرح سے حالات بہت ہی تیزی سے طوفانی انداز میں پیش آئے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس کے پیچھے امریکہ کا ہاتھ ہے یا وہاں کی علاقائی جو قوتیں ہیں عرب دنیا کے خطے کی؟ دیکھیے، پہلے تو میں آپ کے پہلے سوال کا جواب دوں گا کہ ان کا تعلق داعش سے کیا ہے. حالانکہ بہت تفصیل سے استرگ صاحب نے بتایا ہے، لیکن میں 2013 کے آخر میں اور 2014 کے ابتدا میں وہاں تھا جب موصل پہ داعش نے قبضہ کیا تھا. آپ کے اور آپ کے ناظرین کے ذہن میں ہے کہ ابو بکر بغدادی نے 2012 میں جب خلافت کا اعلان کیا
تو مسلم دنیا اس کی جانب اٹریکٹ ہوئی تھی بہت تیزی کے ساتھ. جی خود ہمارے ملک میں بھی بہت لوگ تھے بھارت میں جو ابو بکر بغدادی کو خلیفہ ماننا شروع کر چکے تھے، لیکن ہم نے اس کا ہمیشہ انکار کیا تھا. میں نے وہاں پر دیکھا کہ یہ اپنے بھائی محمد یوسف صاحب کے علم میں ہے کہ جو ریحانلے انطاکیہ کا پروونس ہے، اس کی جو سرحد ملتی ہے باب الہوا کی سائڈ سیریا کے حصے سے ادلب میں، وہاں پر ایک ویئر ہاؤس IHH کا ہے، بہت بڑا ویئر جی ہاؤس ہے ریحانلے میں. تو میں ان دنوں ریحانلے میں تھا، تو ہفتہ 10 دن میں ریحانلے میں رہا. وہاں یہ جبہت النصرہ کے لوگ آیا کرتے تھے ریلیف لینے کے لیے یا بتانے کے لیے کہ کہاں پر کس چیز کی ضرورت ہے. تو اس وقت ان لوگوں نے جو مجھ سے جو شیئر کیا وہ یہ تھا جی کہ یہ جو داعش کے لوگ ہیں اس وقت یہ داعش سے الگ ہو چکے تھے، اور الگ ہونے کا ریزن یہ تھی کہ داعش کے لڑاکے جان بوجھ کے جبہت النصرہ القاعدہ اور جبہت النصرہ والوں کا قتل عام کر رہے تھے باقاعدہ. اور انہوں نے بتایا مجھے کہ چھوٹی چھوٹی معمولی سی باتیں، ایک کسی نے نماز وقت پہ نہیں پڑھی ہے اس کو گولی مار دی، کسی کا پاجامہ ٹخنوں سے اونچا نہیں ہے اس کو گولی مار دی، کوئی سگریٹ پیتا ہوا پکڑا گیا اس کو گولی مار دی. تو اس طرح سے وہ ایک بہت زیادہ کشیدگی ان دونوں کے درمیان تھی. اور پھر جو دوسرے عوامل تھے کہ انہوں نے عالمی سطح پر جہاد کا اعلان کیا، اور ان کا یہ تھا کہ ہم صرف شام میں کریں گے جو بھی ہم کو ریجیم چینج کرنا ہے. یہ بڑی وجہ تھی ان کے الگ ہونے کی. تو ایسا نہیں ہے کہ آئیڈیولوجیکلی یہ داعش کے قریب رہے ہیں، کبھی بھی نہیں رہے. یہ اسی زمانے میں 10 سال پہلے 11 سال پہلے داعش سے دل برداشتہ ہو کے یہ گروپ وہاں سے ہٹا ہے، اس لیے اس کو داعش کے یہ ساتھ جوڑنا آج ایک بہت بڑی میں سمجھتا ہوں حماقت ہے. دوسری بات، اسی وقت میں اسی زمانے میں ایک اور بہت بڑا گروپ جو ابھی ان کے ساتھ ہے وہ احرار شام کا تھا. احرار شام بھی ادلب پہ اس وقت باقاعدہ حکمرانی کر رہا تھا اور کافی بڑا حصہ ان کی حکمرانی میں تھا. مسئلہ اس وقت یہ تھا کہ یہ جو چھوٹے چھوٹے سے گروپ تھے، جبہت النصرہ، فری سیرین آرمی اور احرار شام، یہ سب کے سب چھوٹے چھوٹے خطوں پر حکمرانی کر رہے تھے، اور اسد بہت کمزور تھے اس وقت. زیادہ سے زیادہ 30% 35% شام پر اسد کا کنٹرول تھا، باقی سب پہ یہ چھوٹے چھوٹے گروپ قابض تھے، جو پھر 2016 میں وہ معاہدہ ہوا، اسی کے نتیجے میں ہوا کہ پھر ان کو کنفائن کر دیا گیا. آج حیت تحریر الشام میں احرار بھی شامل ہے اور فری سیرین آرمی بھی، یہ سارے کے سارے لوگ مختلف لوگ ہیں. تو داعش سے ان کو جوڑ کے دیکھنا آج کی تاریخ میں مجھے کہیں سے بھی ریلیونٹ نہیں لگتا. وہ پروپیگنڈا کا حصہ ہو سکتا ہے لیکن اس کا کوئی ریلیونس نہیں ہے. دوسری بات، جو تیزی کی آپ بات کر رہے ہیں کہ کس تیزی سے یہ انقلاب آیا، وہ سوال میں خود بھی کرنا چاہتا ہوں، چونکہ محمد استر صاحب بہت بڑے صحافی ہیں وہاں، اور بہت زیادہ خبریں آپ کے پاس ہوتی ہیں. میں پوچھنا چاہتا ہوں اور سمجھنا چاہتا ہوں کہ ابھی پچھلے ہفتے ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی صاحب ترکی کے وزیر خارجہ سے ملاقات کر کے آئے. تو وہ کیا بات ہوئی ہے؟ کوئی بہت زیادہ اخبارات میں آیا نہیں. وہاں سے لوٹتے وقت وہ دوحہ میں رکے اور وہاں عرب وزرائے خارجہ سے ان کی ملاقاتیں ہوئیں. اور اس کے باوجود کہ یہ موومنٹ چل رہا تھا اور یہ پورے ادلب پہ کنٹرول کر چکے تھے، کیوں آخر حزب اللہ کے پوسٹ وہاں سے خالی کر دی گئی؟ اسی زمانے میں وہ پوسٹ خالی کر دی، اور پھر ایران کوئی اختلافی بیان ایران اور ترکی کے بیچ نہیں آیا، عربوں اور ایران کے بیچ بھی کوئی اختلافی بیان نہیں آیا جب یہ موومنٹ چلنا شروع ہوا تھا. اور رشیا نے بھی اپنے آپ کو بیک ٹریک کیا ان مورچوں سے. تو آخر کوئی تو انڈرسٹینڈنگ قائم ہوئی ہے ان تمام ممالک کے بیچ کہ وزیر خارجہ دورے کر رہے ہیں مختلف ملکوں کے، ایران کے، اور پھر جس بشار الاسد کی حمایت 14 سال لگاتار کی، آخر کے مہینے میں اس حمایت سے سرمکشی آپ نے جی واپس لے لیا اور رشیا بھی لے. اور یہ سیف پیسج آخر کس ڈیل کی بنیاد پر دیا گیا ہے؟ یو ایس کا نمبر اس میں بہت بعد میں آتا ہے. پہلا جو ہم کو کنسیڈر کرنا ہوگا وہ ایران، روس اور عربوں اور ایران کے تعلقات، ان کو ہمیں کنسیڈر کیے بغیر
ہم یہ سمجھ نہیں سکتے کہ اتنا سیف پیسیج اپوزیشن فورسز کو وہاں کیسے ملا ہے۔ اچھا، میں اب آپ راؤنڈ اپ کروں گا گفتگو کو۔ میں صرف آخر میں ایک سوال آپ لوگوں سے کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو اب سیریا میں جو انقلاب آیا، مصر کا تو انقلاب دیکھ چکے ہیں کس طرح سے اس کو کچل دیا گیا، ٹیونس کا بھی آپ صورتحال ہم جانتے ہیں۔ اب یہ سیریا میں بھی ایک ساتھ ہی شروع ہوا تھا، لیبیا میں، سیریا میں، وہاں پورا ایک پٹا جو ہے پورا آیا تھا، یہ جو اشتراکی اثرات کے جو ممالک تھے وہاں پہ شروع ہوا۔ اس کے کیا مضمرات ہوں گے اور یہ اسٹیبل ہوگا یا نہیں ہوگا؟ بہت ہی مختصر ایک یا دو منٹ میں، دو تین منٹ میں آپ دونوں حضرات اس پر روشنی ڈالیں۔ یہ جو آخری سوال ہے میرا، اس کے کیا امپلیکیشنز ہوں گے، مضمرات ہوں گے اس انقلاب کے، اور یہ کیا رہے گا یا نہیں رہے گا؟ ٹیونس میں نہیں رہ پایا، مصر میں نہیں رہ پایا، لیبیا میں نہیں ہوا۔ یہ میرا خیال میں مجھے سوال ہے پہلے، میں سب سے پہلے تسیم رحمانی صاحب کی جو باتیں ہیں اس پر مطابق ہو کہ میں بھی بتایا ISC یہ سیپریٹ ہو گیا اور پھر القاعدہ سے سیپریٹ ہو گیا، اور اس سے بڑھ کر یہ ہو گیا، اور ابھی بھی ہم فیلڈ میں یہ دکھ رہے ہیں کہ وہ یہ کہتا، اور یہ سیریل والا ہونے کی ان کی ایک پروسیس شروع ہوا، وہ یہ کہتا کہ بھائی اسد کی ختم کرنے کی سوا ہمارا کوئی مقصد نہیں، اور ان کی جو الیپو پر قابض ہونے اور حما اور حمص قابض ہونے پر یہ بھی دکھا کہ کسی کو اس نے غرض نہیں لیا، تو یہ سوریہ کے آئندے کے لیے وہ ایک بہت اچھا چیز ہے۔ اور ابھی میں آپ کو سنا دیا نا یہ لاسٹ منٹ کی وہ خبر، وہ یہ کہا کہ ہم کسی سے روینج نہیں لینا ہے، اور کوئی عورت کی لباس وغیرہ کی کوئی ہمارا غرض نہیں ہے، اور یہ میرا خیال میں اچھا بات ہے، اور آئندے کے لیے ان کی فیوچر کے لیے ایک اچھا چیز ہے۔ اگر اس میں دو چیز ہے، شاید آپ کو بھی پتہ ہوگا، نارتھ سے ہیئت تحریر شام اور ان کی جو متفق ہے وہ آیا، اور جوردن کی طرف سے بھی کچھ اپوزیشن آیا۔ انہوں کی شاید آئیڈیولوجی میں فرق ہے، کچھ شاید سیکولر ہے اور دوسرا اسلامسٹ ہے۔ وہ سب سے پہلے اپنے درمیان ایک سمجھوتا ان کو کرنا چاہیے، لیکن سوریہ کی پرابلم ادھر ختم نہیں ہوگا، کیونکہ PYD جو PKK کی برانچ ہے، وہ پرابلم کیسے حل ہوگا یہ اس کو ہمیں دیکھنا پڑے گا۔ اب میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں صرف ٹیونس اور مصر کے تناظر میں دیکھنے کی بجائے افغانستان کے تناظر میں دیکھنا چاہیے کہ جس طریقے سے افغانستان میں طالبان کو پیسے دے کے وہ 2-3 سال سے اسٹیبل وہاں ہیں، اسی طریقے سے ہمیں سوریا میں بھی دیکھنا چاہیے کہ فورسز، بس اتنا فرق ہے کہ وہاں طالبان ایک ہی تھے، 2-3 ہی گروپ تھے، یہاں بہت سارے گروپ ہیں۔ یہ اگر آپس میں سولیڈریٹی قائم کر کے ساتھ چل سکے تو میرا خیال ہے زیادہ مسئلہ آئے گا نہیں، لیکن کردوں کا مسئلہ کردوں سے کیسے ٹیکل کریں گے؟ اور تیسرا، اوور ایمبیشن جو اسرائیل دکھا رہا ہے وہاں، کہ بفر زون میں وہ داخل ہو گیا، اس نے کل وہاں پر کچھ سیکیورٹی بلڈنگز پر بمباری کی، وہ ایک چیلنج ہوگا، اور یہ چیلنج اگر یہ ایکسیپٹ نہ کر پائے یہ نئی قیادت وہاں جولانی صاحب یا جو بھی اگلے ہفتے 10 دن میں قائد وہاں آتے ہیں، اگر انہوں نے اس پہ کنٹرول نہیں کیا تو ساری دنیا میں سیریا کی موجودہ جو حکومت ہے یا آئندہ آئے گی وہ اپنا کوئی اعتماد برقرار نہیں رکھے گی۔ ہمارے پیش نظر فلسطین کی اولیت پہلے ہے، اس کے بعد سیریا آتا ہے، تو اگر سیریا کی اس حکومت چینج کی وجہ سے اسرائیل کو کوئی فائدہ ہوتا ہے تو یقیناً ہم جیسے لوگ اور ساری دنیا میں فلسطین نواز طبقہ اس حکومت کو اچھی نظر سے کبھی بھی نہیں دیکھے گا۔ اس کا خیال موجودہ رجیم کو رکھنا پڑے گا۔ بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا۔ جناب محمد اوستروک صاحب، آپ نے سالار کے لیے وقت نکالا، ہم آپ کے بڑے ممنون ہیں۔
اور جناب ڈاکٹر رحمانی صاحب آپ نے بھی بڑے اچھے انسائٹ دیے اور اپنے جو وہاں کے جو بچشم خود کا جائزہ لیا اس کو ہمارے ناظرین سے شیئر کیا. جناب تسلیم رحمانی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. شکریہ جناب. جی تو یہ تھے جناب صاحب اور تسلیم رحمانی صاحب جو سیریا میں جو انقلاب آیا ہے اس کے محرکات اس کے مضمرات پر روشنی ڈال رہے تھے کہ ایسے حالات جو لیبیا میں پیدا ہوئے یا مصر میں پیدا ہوئے یا تیونس میں پیدا ہوئے وہ حالات سیریا میں نہ پیدا ہو اور وہاں پہ ایک مستحکم اور ایک اسٹیبل گورنمنٹ قائم ہو. اور وہ خطے میں جو ہے جو وہ خطہ جو ہے مشرق وسطی کا خطہ آپ سبھی جانتے ہیں کہ ہمیشہ جو ہے یعنی بڑی طاقتوں کی کیا کہیں گے کشمکش کا بالادستی کا ایک جو ہے محور رہا ہے. وہیں جنگیں ہو رہی ہے, کتنے جنگیں ہو چکی ہے. یہ ایران عراق کی جنگ ہوئی ہے 2 مرتبہ. اس کے بعد عراق نے جو حملہ کیا تھا, پھر وہ جو کویت وغیرہ کی ہے, پھر اس سے پہلے اسرائیل اور ان کے درمیان جو ہے عرب ملکوں کے درمیان کتنے جنگیں ہو چکی ہے. تو یہ خطہ ہمیشہ خون سے جو ہے نہایا رہتا ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ انڈیا میں جو تبدیلی آئی وہاں پہ جو اکثریت کی عوام ہے اب ان کی حکومت بننے جا رہی وہ کرتے ہیں کہ وہاں پر ایک مستقل اور جو بھی گروہ ہے جن لوگوں نے بھی حکومت کے خلاف حصہ لیا تھا وہ اب آپس میں نہیں ٹکرائیں گے. اپنے مفادات کو جو اپنے ذاتی مفادات کو بالادست رکھ کر وہاں پر ایک مستحکم اور ایک بہتر اور جمہوری حکومت قائم کرنے کی کوشش کریں گے. بہت بہت شکریہ آپ کو. اور میں سے اس موقع پر پھر گزارش کروں گا کہ وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے. علاوہ ازیں یہ جو کچھ گفتگو ہوئی ہے اس کو لائک کرے تاکہ ہم لوگوں کو بھی ایک تشفی ہو. بہت شکریہ.